वेलकम टू पाक ड्रामा टीवी। दोस्ती और दुश्मनी एक यूनिवर्सल फीलिंग है जो कभी भी कहीं भी पाई जा सकती है, फिर चाहे वो सेलिब्रिटीज हों या आपके घर में मौजूद बहन भाई। दुश्मनी और दोस्ती कहीं भी आ सकती है। आज हम बात करेंगे उन पाकिस्तानी सेलिब्रिटीज की जो एक दूसरे की सख्त दुश्मन हैं। कहीं ना कहीं आपको इनके इंटरव्यूज देखते हुए ये पता चल ही जाता है कि इनकी आपस में नहीं बनती। चलिए शुरू करते हैं पाकिस्तान के दुश्मन सेलिब्रिटीज की लिस्ट। फवाद खान और बदर खलील। अदाकार फवाद खान एक बेहतरीन सिंगर भी हैं जिनके गाने पूरी दुनिया में मशहूर हैं। दूसरी तरफ बदर खलील एक मुमताज़ अदाकार हैं जिन्होंने अपने वक्त के बहुत सारे कामयाब ड्रामास दिए हैं। मगर जब 2013 के हम अवार्ड्स हुए तो फवाद खान की एक इंडिया की कामयाब फिल्म आई थी। फवाद ने अवार्ड नाइट में शर्त रखी थी कि वो अवार्ड नाइट में हम टीवी के ओनर सुल्तान सिद्दीकी के साथ बैठेंगे, जबकि सुल्तान सिद्दीकी के साथ बदर खलील बैठी थीं, जिस पर अवार्ड वालों ने फवाद की बात रखी और बदर खलील वहां से चली गईं। अदाकारा हिना अल्ताफ और ऐमन खान। अदाकारी के बाद मॉडलिंग की दुनिया में कदम रखने वाली हिना अल्ताफ ने हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान अदाकार मुनीब भट्ट की अदाकारी के हवाले से कुछ ऐसा कहा कि उनकी अहलिया ऐमन खान को नागवार गुजरा। मुनीब भट्ट से मुतालिक हिना अल्ताफ ने बेलाग तबसरे किए जो कि ऐमन को पसंद नहीं आए। हिना से कॉमेडियन ताबिश हाशमी ने पंजी के प्लेटफॉर्म से अपने नए डिजिटल शो टू बी ऑनेस्ट में रैपिड फायर सेगमेंट के दौरान एक सवाल किया कि वो कौन सा अदाकार है जिसे अदाकारी नहीं आती लेकिन भरम पूरे 100 रुपए के देता है। इस सवाल के जवाब में हिना अल्ताफ ने जवाब दिया कि मुनीब भट्ट। मेज़बान की जानिब से लाइल्मी के इजहार पर हिना ने हैरत से कहा कि आप मुनीब भट्ट को नहीं जानते। साथ ही अदाकार की ऐमन खान से शादी के वक्त सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली हैशटैग का हवाला देते हुए कहा। इस हवाले से ताबिश हाशमी फौरन बोले कि अच्छा वो 50 करोड़ की शादी वाला। ताबिश ने जहेज के खिलाफ चलाई जाने वाली मुहिम का, जिसमें ऐमन ने भी हिस्सा लिया था, हवाला देते हुए कहा, जिनकी अहलिया ने शादी के दूसरे रोज़ ही अपनी हथेली पर मेहंदी लगाकर लिखा था जहेज खोरी बंद करो। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो हिना अल्ताफ और मेज़बान को अल्फाज के चुनाव और बोलने के अंदाज की वजह से तनकीद का निशाना बनाया गया। मुनीब भट्ट की अहलिया अदाकारा ऐमन खान और उनकी साली मिनाल खान ने हिना को खरी खरी सुना डाली। ऐमन खान ने फेसबुक पोस्ट में लिखा कि साथी अदाकारों का मजाक उड़ाने वालों को शर्म आनी चाहिए। ऐमन ने हैशटैग हसद न कर का इस्तेमाल करते हुए कुछ न कहते हुए भी बहुत कुछ कह डाला। हिना अल्ताफ ने खुद पर होने वाली तनकीद के जवाब में फिलहाल कुछ नहीं कहा। तवील शादी के बाद ऐमन खान और मुनीब भट्ट का बर्लिन में हनीमून। याद रहे कि दिसंबर 2018 में होने वाली ऐमन और मुनीब की शादी ढेरों तकरीबात पर मबनी थी, जिस पर सोशल मीडिया सारिफीन ने इन्हें बेहद तनकीद का निशाना बनाया, मगर साथ ही इन तकरीबात की वीडियोस में भी दिलचस्पी का इजहार किया। आर्ट फंक्शंस पर इस शादी को पाकिस्तान की तवील तरीन शादी भी कहा गया। कुछ दिलजलों ने तो इसे स्टार प्लस का ना खत्म होने वाला ड्रामा भी करार दिया। खलीलुर रहमान कमर और मारवी सरमद। खलीलुर रहमान कमर एक पाकिस्तान के नामवर लिखारे हैं, जबकि मारवी सरमद एक बहुत बड़ी फेमिनिस्ट और औरतों के हक में बात करने वाली खातून हैं। इनकी लड़ाई कुछ ऐसे शुरू हुई कि 4 माह पहले खलीलुर रहमान कमर का ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो खत्म हुआ। इस पर बात करने के लिए एक निजी टीवी शो में खलीलुर रहमान कमर और मारवी सरमद को बात करने के लिए बुलाया गया था। गुफ्तगू के दौरान मारवी सरमद ने अपना स्लोगन मेरा जिस्म मेरी मर्जी बोला। खलीलुर रहमान की बात काटी, जिस पर खलील ने गुस्से में आकर कहा कि तेरे जिस्म में है ही क्या, और फिर दोनों में हुई बहस और दोनों बन गए एक दूसरे के दुश्मन। खलीलुर रहमान कमर और सोनिया। खलीलुर रहमान जितना बड़ा नाम है उतने ही ज़्यादा खबरों में रहते हैं। खलीलुर रहमान का तहरीर करदा ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो 2020 में ख़त्म हुआ, जो बहुत मकबूल हुआ, और इस ड्रामे के पीछे खलीलुर रहमान और सोनिया की हो गई बहस। सोनिया को डायरेक्टर नदीम बेग ने ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो में मरकजी किरदार के लिए कास्ट किया था, मगर सोनिया ने इनकार कर दिया था। अब ड्रामा कामयाब होने के बाद सोनिया को एहसास हो गया है कि उन्होंने खलीलुर रहमान के ड्रामे में काम करने से इनकार करके अच्छा नहीं किया। हमजा अली अब्बासी और सबा कमर। ये दोनों ही बेहतरीन एक्टर्स हैं और दोनों की फैन फॉलोइंग बेतहाशा है, मगर इन दोनों में भी हुई लड़ाई और दोनों एक दूसरे के बने दुश्मन। कुछ अर्सा पहले ही पूरी इंडस्ट्री में ये बात गर्दिश कर रही थी कि हमजा अली अब्बासी और सबा कमर दोनों एक दूसरे के साथ रिलेशन में हैं।
دونوں شادی کرنے والے ہیں، مگر پھر حمزہ علی عباسی اور صبا قمر نے اس بات سے انکار کر دیا، کہا کہ ہم دونوں دوست ہیں۔ مگر کچھ عرصے بعد صبا قمر نے ایک فلم میں آئٹم سانگ کیا، جس پر حمزہ علی عباسی ہوئے ناراض، اور جیسے کہ سب جانتے ہیں حمزہ علی عباسی اپنے مذہب سے بہت محبت کرتے ہیں، چاہتے ہیں کہ جس انڈسٹری میں ہیں وہاں سب چیزیں اسلام کے مطابق ہوں۔ دوسری طرف صبا قمر ایک کھلی سوچ کی مالک ہیں اور ان کو آئٹم سانگ کرنے میں کوئی برائی نہیں لگتی، جس پر دونوں کی دوستی ہوئی ختم اور دونوں ایک دوسرے کے دشمن بن گئے۔ مانی، ہیرا مانی اور عائشہ خان۔ مانی، ہیرا مانی اور عائشہ خان سب ہی بہترین اداکار ہیں، مگر یہ دونوں بھی ایک دوسرے کے دشمن ہیں، وہ بھی ایک چھوٹی سی بات سے۔ بات یہ ہے کہ مانی اور ہیرا ایک وقت پر ہم ٹی وی کا مارننگ شو ہوسٹ کرتے تھے، اور اسی دوران عائشہ خان کو کیا گیا شو پر انوائٹ۔ مانی نے عائشہ سے پوچھا کہ جیسے فہد مصطفیٰ اور محب مرزا نے اسکن وائٹننگ انجیکشن لگایا ہے، کیا آپ نے بھی انجیکشن لگایا ہے؟ تو اس بات پر لائیو شو میں عائشہ خان ناراض ہو کر شو چھوڑ کے چلی گئیں۔ جویریہ عباسی، عاطف اسلم اور ماہرہ خان۔ پاکستانی ٹی وی انڈسٹری کے نامور اداکارہ جویریہ عباسی نے گلوکار عاطف اسلم کو بے سرا اور ماہرہ خان کو اداکاری کے فن سے عاری قرار دیا۔ اداکارہ جویریہ عباسی نے نجی ٹی وی شو میں سوالات کے جواب دیتے ہوئے کہا کہ شوبز انڈسٹری میں وہ سعدیہ امام کو اپنا جانی دشمن سمجھتی ہیں، تاہم وہ کس بنا پر سعدیہ کو دشمن سمجھتی ہیں اس بارے میں انہوں نے بتانے سے گریز کیا۔ پاکستانی شوبز انڈسٹری میں سب سے بہترین اداکار فیصل قریشی ہیں، جبکہ مہوش حیات انہیں بطور اداکارہ پسند ہیں۔ مشہور بے سرے گلوکار کے حوالے سے پوچھے گئے سوال پر جویریہ عباسی نے کہا کہ ان کے نزدیک عاطف اسلم مشہور گلوکار ہیں لیکن وہ بے سرے ہیں۔ جویریہ عباسی نے کہا کہ ان کا ماننا ہے کہ عدنان صدیقی کو اداکاری چھوڑ دینی چاہیے، کیونکہ وہ صرف پرکشش انسان ہیں لیکن اچھے اداکار نہیں ہیں۔ ماہرہ کے حوالے سے جویریہ کا کہنا تھا کہ وہ بھی خوبصورت ہیں، مگر مجھے سمجھ نہیں آتا کہ وہ فلموں میں کیوں آ رہی ہیں۔ مروہ حسین اور شان شاہد۔ مروہ حسین اور شان شاہد بھی ایک دوسرے کے دشمن ہیں۔ بات کچھ یوں ہوئی کہ جب مروہ کی انڈین فلم بننے لگی تو اس بات کو کافی سیریس لیا گیا۔ شان شاہد نے ٹویٹ کیا کہ مروہ کو پاکستانی انڈسٹری سے ہٹایا جائے، وہ پاکستان کے خلاف جا کر کام کر رہی ہیں، جس پر مروہ نے فیس بک پیج پر پوسٹ کیا کہ میں ایک لیجنڈ ایکٹر شان شاہد کی یہ غلط فہمی کو دور کرنا چاہتی ہوں کہ میری کسی بھی فلم میں خراب یا پھر پاکستان کے خلاف کوئی بات نہیں ہے۔ علی ظفر اور میشا شفیع۔ علی ظفر اور میشا شفیع دونوں ہی بہترین سنگرز ہیں۔ علی ظفر تو ایکٹر بھی ہیں، یہ دونوں اداکار کافی اچھے دوست تھے، مگر کچھ ہی عرصے بعد میشا نے الزام لگایا کہ علی ظفر نے ان کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی ہے، جس کے ان کے پاس گواہ بھی ہیں۔ دوسری طرف علی ظفر نے انکار کیا کہ انہوں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا۔ یاسین حسین اور ارطغرل۔ ارطغرل ترکش ڈرامہ ہے جس کو پاکستان میں عمران خان کی خواہش پر پی ٹی وی سے نشر کیا گیا اور پورا پاکستان اس ڈرامے کا دیوانہ ہے۔ اسی دوران یاسر حسین اپنے انسٹاگرام پر پوسٹ کرتے ہیں کہ ارطغرل ڈرامہ پاکستانی میڈیا انڈسٹری کو خراب کر رہا ہے، جس کی وجہ سے پاکستانی ایکٹرز کو چانس نہیں ملے گا، ہماری انڈسٹری کو اس ڈرامے کی ضرورت نہیں ہے، جس پر پورا پاکستان یاسر حسین کا دشمن بن گیا۔ ماہرہ خان اور فردوس جمال۔ فردوس جمال ایک سینئر ایکٹر ہیں، جبکہ دوسری طرف ماہرہ خان بھی اپنے کیریئر کے عروج پر ہیں۔ ان کی فلم سپر سٹار ابھی ریلیز ہوئی ہے، جس کی ہر جگہ چرچا ہے۔ اسی دوران فردوس جمال فیصل قریشی کے مارننگ شو میں ماہرہ خان کی فلم کی بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ وہ ہمارے وقت کی ہیروئن ہیں، ان کو اب مرکزی کردار ادا نہیں کرنے چاہیے، جس پر پوری میڈیا انڈسٹری فردوس جمال کو برا بھلا کہنے میں لگ گئی۔ فردوس جمال کے کہنے کا مطلب تھا کہ ماہرہ خان کی عمر اب اتنی زیادہ ہو چکی ہے کہ ان کو ہیروئنز کے رول نہیں کرنے چاہیے۔ اس بات پر تمام ہیروئنز کو بہت دکھ پہنچا، بلکہ مومنہ درید نے یہ تک کہہ دیا تھا کہ وہ فردوس جمال کو اپنے کسی بھی پروجیکٹ میں کام نہیں کرنے دیں گی۔ ماہرہ خان اور میرا۔
ماہرہ خان ایک خوبصورت ایکٹریس ہیں جنہوں نے انڈیا جا کر رئیس فلم کی اور لوگ اس بات پر باتیں بنانے لگے۔ اسی دوران انہوں نے ایک ٹویٹ کیا کہ میں نے ایک فلم کی ہے نہ کہ ایک آئٹم سانگ، جس کو میرا خان نے دل پر لے لیا اور ٹویٹ کیا کہ ان کو معلوم ہی نہیں کہ کس بات کا جواب کیسے دیا جاتا ہے۔ میں ان کی فلم دیکھ کر اپنا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتی۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ میرا خان نے صرف اپنی شہرت کے لیے ماہرہ خان کو اس طرح کا جواب دیا کیونکہ میرا اب بالکل بھی مشہور نہیں ہیں اور وہ خبروں میں آنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرتی ہی رہتی ہیں، اس لیے انہوں نے ماہرہ جیسی مشہور اداکارہ کا نام استعمال کیا تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ خبروں میں رہ سکیں۔ ویورز، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل پاک ڈرامہ ٹی وی کو سبسکرائب کیجیے۔ آپ کے خیال میں ان دشمنیوں میں کون اداکار حق پر ہے اور کون غلط بات کرتا ہے، ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔